وعز واقتدر، لا محيد عنه ولا مفر، اطلع فستر، رحم فغفر، دعي فأجاب، لطيف بالعباد. الصلاة والسلام على من بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. لائق التكريم، سامعين مكرم، اللہ عز و جلال ہم سب کے خالق و مالک اور رازق ہیں، اس کا احسان عظیم ہے جس نے انسانیت کی رشد و ہدایت کے لیے 124,000 پیغمبروں کا ایک خوبصورت تسلسل قائم فرمایا. آخری پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جن کو اللہ عز و جلال نے سید البشر، قائد المرسلین بنا کے بھیجا، اور وہ خود فرمایا کرتے تھے، انا سید ولد آدم ولا فخر، لوگوں میں پوری انسانیت کا سرتاج ہوں لیکن فخر نہیں کرتا، کیونکہ فخر میرے مالک کو پسند نہیں ہے. انا اول من ينشق عنه القبر، قیامت کے دن سب سے پہلے جس کی قبر کو کھولا جائے گا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے. وانا اول شافع واول مشفع، میں ہی سب سے پہلے سفارش کروں گا اور سب سے پہلے میری ہی سفارش کو قبول کیا جائے گا. انا اول من یأخذ بحلقة باب الجنة فأعقعقها، میں ہی ہوں جو سب سے پہلے جنت کا دروازہ، سب سے پہلے دروازہ میرے لیے ہی کھولا جائے گا. انا اول من يدخل الجنہ، وہ ہستی یہ فرمایا کرتی تھی کہ سب سے پہلے جنت میں بھی میں ہی جاؤں گا. اللہ عز و جلال اس ہستی کا ساتھ نصیب فرمائے. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن صحابہ کرام کی مجلس میں ایک سٹیٹمنٹ جاری کی اور فرمایا، من اشد امتی لی حبا ناس يكونون بعدي يحب أحدهم أن يراني بأهله وماله.
میری امت میں سے سب سے زیادہ جس کو میرے ساتھ محبت ہوگی وہ ایسے لوگ ہوں گے جو چاہیں گے ان کی دنیا ساری لٹ جائے، گھر بار ان کا ختم ہو جائے، لیکن وہ میرا دیدار کر لیں۔ انسان کی سب سے بڑی متاع اس کا ایمان ہوتا ہے، جس طرح کافر کی سب سے بڑی متاع اس کا ساز و سامان ہوتا ہے۔ یہ ذرا لائٹ صرف بند کروا دیجیے۔ انسان کی سب سے بڑی متاع اس کا ایمان ہوتا ہے، کافر کی سب سے بڑی متاع دنیا کا ساز و سامان ہوتا ہے۔ دنیا میں تو ہم اللہ کے پیارے پیغمبر کا دیدار نہیں کر سکے، لیکن آج ضرورت اس بات کی ہے، اگر تو میں اور آپ کی محبت میں سچے ہیں تو اس تمنا کو پورا کرنے کے لیے ہمیں دعا بھی کرنی چاہیے اور ہمیں کوشش بھی کرنی چاہیے کہ مالک الملک اپنی رحمت سے قیامت کے دن اس ہستی کا ساتھ نصیب فرما دے۔ کیا طریقہ ہے کہ قیامت کا دن ہو، دائیں ہاتھ میں نام اعمال تھما دیا جائے اور یہ اعلان کر دیا جائے یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ہیں۔ یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ، وہ دن ایسا ہے جس دن کچھ چہرے روشن ہوں گے اور کچھ چہرے سیاہ ہو جائیں گے۔ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، تبیض وجوہ اہل سنت والجماعہ، قیامت کو چہرے ان کے چمکتے دمکتے روشن ہوں گے جن کا منہج اور عقیدہ صحیح ہوگا۔ وتسود وجوہ اہل البدعہ، اور بدعتیوں کے چہرے اس دن سیاہ ہو جائیں گے۔ یہاں رک کے میں پھر دعا کروں گا، مالک الملک اس ہستی کی ہر سنت سے محبت کی توفیق عطا فرما، اور اسی کی سنت کے مطابق ہمیں زندگی کے آخری سانس تک عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ تو آج کی اس مبارک مجلس میں میں صرف آپ کی خدمت میں 10 ایسے طریقے رکھنا چاہتا ہوں جن کو اختیار کرنے سے میں اور آپ قیامت کے دن اس ہستی کے ساتھ اور رفاقت اور صحبت کی حقدار بن سکتے ہیں۔ سب سے پہلا طریقہ، اس ہستی پر ایمان لایا جائے جس طرح ابو بکر و عمر عثمان و علی کا ایمان تھا۔ ان کا ایمان کیسا تھا؟ وہ کہا کرتے تھے کہ کائنات میں سب سے اعلیٰ ہستی اگر اللہ نے بھیجی ہے تو وہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ ان کا عقیدہ اور منحج یہ تھا کہ جو اس ہستی کو پوری کائنات سے اعلیٰ نہیں مانتا، اللہ کو اس کا ایمان قبول نہیں ہے۔ ایمان کیا تھا؟ انبیاء میں سے یہ آخری پیغمبر ہیں، ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ جہاں پوری کائنات کی صداقت ختم ہوتی ہے وہاں محمد مصطفیٰ کی صداقت کا آغاز ہوتا ہے۔ اسی بات کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کچھ یوں بیان کیا ہے،
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. ایمان لاؤ اللہ کے ساتھ، اس کے رسول کے ساتھ، اور تیسری چیز اس روشنی کے ساتھ جس روشنی کو قرآن کا نام دے کے اللہ نے آسمانوں سے اتارا ہے. اور اللہ جانتا ہے تمہارا ایمان ہے کہ نہیں ہے، کیونکہ جو بھی تم کرتے ہو اللہ کے تو سامنے ہے. لا تخفى علیہ خافیہ، اس پہ تو کوئی چیز بھی مخفی نہیں ہے. یہ ایمان لاؤ گے تو تمہیں ملے گا کیا؟ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وآمنوا برسوله یؤتکم کفلین من رحمتی ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. ایمان کا دعویٰ کرنے والو، اللہ سے ڈر جاؤ. تمہاری اللہ سے ڈرنے کی دلیل کیا ہوگی؟ تم ایمان لاؤ اس ہستی پر جو اللہ نے سب سے اعلیٰ اور سب سے آخری ہستی بنائی. ملے گا کیا؟ یؤتکم کفلین من رحمتی، اللہ عز و جلال تمہیں دوگنی رحمت سے نوازیں گے. اور دوسرا انعام کیا ہوگا؟ ویجعل لکم نورا تمشون بی، تمہاری زندگی اس قدر روشن ہو جائے گی، تمہاری زندگی کا ہر راستہ جو ہے وہ پر نور ہو جائے گا. وَيَغْفِرْ لَكُمْ، اور تیسرا انعام تمہیں یہ ملے گا، کمی کوتاہی تو ہر شخص پہ وارد ہو سکتی ہے، انسان جو ہوا کمی کوتاہی اور غلطی ہو سکتی ہے. كُلُّ بَنِي آدَمَ خَطَّاء وَخَيْرُ الْخَطَّائِنَ التَّوَّابُونَ، پوری کی پوری انسانیت خطا کار ہے، بہترین وہ لوگ ہیں جو غلطی کے بعد توبہ کر لیں. اگر تم سے کوئی کمی کوتاہی ہوگی تو رب تعالیٰ اسے بھی معاف کر دیں گے. لیکن اگر تمہارا ایمان ایسا نہ ہوا، کیسا؟ جیسے ابو بکر و عمر کا تھا. اس کی میں ایک جھلک آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، ان کا ایمان کیسا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کروائی گئی، اب جانتے ہیں نا سب لوگ. جب معراج سے واپس گئے، آپ چھوڑ دیجیے، جب معراج سے واپسی ہوئی تو ابو جہل کو بڑا موقع ملا کہ اب میں پروپیگنڈا صحیح کر سکوں گا. تو آ کے سیدنا ابو بکر سے کہے، کیا خیال ہے تمہارا اگر کوئی شخص کہے کہ میں رات کو نکلا، پہاڑوں پہ چڑھتا، وادیوں میں اترتا، بیت المقدس پہنچا اور وہاں نماز پڑھی، کدھر شام، اور پھر واپس مکہ بھی آ گیا، ہو سکتا ہے ایسا؟ تو سیدنا ابو بکر نے فرمایا، ایسا تو نہیں ہو سکتا. مسکرایا کہ بات بن گئی ہے. پھر پوچھتا ہے، اگر کوئی یہ کہے کہ میں پہلے آسمان پہ بھی گیا تھا، پھر دوسرے پر، پھر تیسرے، چوتھے، پانچویں اور چھٹے، ساتویں پر، اور میں نے جنت بھی دیکھی اور میں نے جہنم بھی دیکھی، تو ایسا ہو سکتا ہے؟ کہا، ایسا تو نہیں ہو سکتا. کہا لگا کے کہتا ہے، جانتے ہو یہ کون کہتا ہے؟ کہ کون کہتا ہے؟ کہا، یہ تمہارا دوست محمد کہتا ہے. تو سیدنا ابو بکر نے فرمایا، اگر اس نے کہا ہے تو دونوں ہی ہو سکتے ہیں. کوئی ڈیبیٹ نہیں، کوئی پیرامیٹرز نہیں، کوئی میئرز نہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی کے پاس.
کہا اگر محمد مصطفیٰ نے کہا ہے تو دونوں ہو سکتے ہیں. اور لفظ کیا ہے حدیث کے؟ اصدقہ فیما ابعد من ذلک. یہ دو چیزیں کیا، اس سے بھی کوئی بڑی بات ہو تو میں اس کو بھی ماننے کے لیے تیار ہوں. اس قدر صداقت جب تک ہم نہیں مانتے اس ہستی کی، اس کی عظمت کو نہیں مانتے، اس کے آخری پیغمبر ہونے کو نہیں مانتے، تو یہ ہمارے نصیبے میں نہیں ہوگا. جس نے اس طرح کا ایمان قبول کر لیا، قیامت کا دن ہوگا، اللہ عز وجل اس ہستی کا ساتھ نصیب فرمائیں گے. اور اگر نہ مانا تو کیا ہوگا؟ وَمَن لَّمْ يُؤْمِن بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ فَإِنَّا أَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَعِيرًا. جس کا ایمان اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ نہ ہوا، بھڑکتی ہوئی آگ اللہ فرماتے ہم نے ان کے لیے تیار کر رکھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ساتھیوں کے ساتھ بیٹھے تھے، وَدِدْتُ أَنِّي لَقِيتُ إِخْوَانِي وَدِدْتُ أَنِّي لَقِيتُ إِخْوَانِي. میرے صحابہ، میرا جی چاہتا ہے میں اپنے بھائیوں کو ملوں، میرا جی چاہتا ہے میں اپنے بھائیوں کو ملوں. صحابہ نے سوال کیا، أَلَسْنَا إِخْوَانَكَ يَا رَسُولَ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے پیارے محبوب، ہم آپ کے بھائی نہیں ہیں؟ ہم بھی تو آپ کے بھائی ہیں. آپ نے پھر فرمایا، وَدِدْتُ أَنِّي لَقِيتُ إِخْوَانِي، میرا جی چاہتا ہے میں اپنے بھائیوں سے ملوں. فرمایا، تم بھی میرے بھائی ہو، لیکن تم نے تو مجھے دیکھ لیا، تمہارے سامنے وحی کا نزول ہوتا ہے، میں ان کو ملنے کی خواہش کر رہا ہوں. الذين آمنوا بي ولم يروني، جو میرے بعد آئیں گے، جنہوں نے مجھے دیکھا تو نہیں ہوگا لیکن میری ہر بات پر ایمان لے آئیں گے. اللہ یہ ایمان ہمیں نصیب فرمائے. دوسرا طریقہ جس سے ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے حقدار بن سکتے ہیں، وہ کون سا طریقہ ہے؟ صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر سے آئے، دوڑتے دوڑتے آ کے اللہ کے رسول کا دیدار کیا، مسکرانے لگ گئے. اور کچھ دیر کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، صوبان کیا ہوا؟ تو صوبان اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے، اللہ کے محبوب، زندگی میں جب بھی غم آتا ہے، مصیبت آتی ہے، فکر مند ہوتا ہوں، دوڑ لگاتا ہوں، آ کے آپ کا دیدار کرتا ہوں، سارے غم بھول جاتا ہوں. اس لیے مسکرا رہا تھا اور رو اس لیے رہا تھا کہ اگر میں جنت میں چلا بھی گیا، رفعت مع النبیین، آپ کا تو مقام ہی بڑا بلند ہوگا، کا دیدار کیسے کر سکوں گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاموشی اختیار کی، جبریل کا نزول ہوا اور یہ آیت لے کے نازل ہو گئے. کون سی آیت؟ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا.
جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا، اس کی بات کو مانے گا، اللہ کا وعدہ ہے یہ شخص قیامت کے ساتھ ہوگا، صدیقین کے ساتھ ہوگا، شہداء کے ساتھ ہوگا، صالحین کے ساتھ ہوگا، اور اس سے بڑا بھی ساتھ کوئی ہو سکتا ہے؟ تو آئیے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کو اپنی زندگی کا معیار بنائیے۔ یہاں رک کے میں ایک بات آپ کی خدمت میں گوشت گزار کر دوں، پتہ ہے اطاعت کس کو کہتے ہیں؟ اطاعت یہ طوعن سے ہے، طوعن کا مطلب ہوتا ہے دل کی اتھا گہرائیوں سے خوشی سے کوئی کام کرنا۔ باپ کی سختی سے بیٹا نماز پڑھ لے، خوف ہے نا، لوگوں کے تانوں سے ڈرتے ہوئے کوئی نیکی کا کام کر لے، خوف ہے نا، نہیں، جب اللہ اور اس کے رسول کی بات مان رہا ہو تو دل کی اتھا گہرائیوں سے خوشی کے ساتھ مانے، یہ سمجھتے ہوئے میری سعادت کی اصل میں نشانی یہ ہے کہ میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کروں، اس سے بڑی بختوری دنیا میں ہے ہی کوئی نہیں۔ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی اس کی توفیق عطا فرمائے۔ اس لیے تو قرآن نے اس بات کو کچھ یوں بیان کیا ہے، فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا من قضيت ويسلموا تسليما۔ میرے محبوب، مجھے میری کبریائی، عظمت و تقدس و جلالت کی قسم، تیری بات کو جب تک یہ حتمی بات نہیں مان لیتے اور پھر حتمی بات مان کے کوئی حرج اور کوئی گھٹن اپنے اندر محسوس نہیں کرتے، چھوڑ دیتے ہیں خوشی سے جب تک نہیں مان لیتے، یہ اپنے آپ کو جس طرح بھی بنا لیں، سابقے لا کے لگا لیں جیسے آج کل لوگ لگا رہے ہیں، تیری بات کو جب تک یہ مانتے نہیں میرے نزدیک مومن ہی نہیں ہیں۔ اللہ نے اپنی کبریائی کی قسم اٹھائی۔ تو دوسرا طریقہ یہ ہے، اطیع اللہ واطیع الرسول، اللہ کی اطاعت اور اس کے رسول کی اطاعت۔ یہ اطاعت کیسے ہوگی؟ اللہ عز و جلال نے اپنے پیغمبر کو بتا دیا، ساتھ اس کی وضاحت کروا دی کہ اگر آپ کو سچا یہ ایمان ہے اور آپ کی یہ تڑپ سچی ہے کہ قیامت کو اس ہستی کا ساتھ مل جائے، تو ایک تیسرا کام یہ بھی کر لو، تم اپنی زندگی کا منہج، منہاج، مشن بناؤ تو قرآن و سنت کو بناؤ۔ ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنت رسولہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ لوگوں میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، جب تک ان کو تھامے رکھو گے کبھی تم گمراہ نہیں ہوگے، اور دوسری روایت کے الفاظ کیا ہے، وَلَنْ يَرِدَا وَلَنْ يَتَفَرَّقَا حَتَّى يَرِدَ عَلَيَّ الْحَوْضِ۔ جو شخص ان دونوں کو تھامے گا قیامت کو میں حوض کوثر پہ اس کا انتظار کروں گا۔ منہج بناؤ، زندگی کا اصول بناؤ، لا تکونوا لائی لگنا بنو، وطنوا انفسکم اپنا کوئی گھر بناؤ، اپنا بناؤ، کوئی منہج بناؤ، کوئی منہاج۔ منہاج کیا ہے؟ زندگی کا کریکلم کیا ہے؟ جو قرآن میں آئے گا مجھے وہ کرنا ہے، جس کے حدیث حکم دے گی مجھے وہ کرنا ہے۔ پوری دنیا کے سکالرز، پوری دنیا کے علماء اکٹھے ہو کے کہہ دیں یہ نیکی ہے، میں اس کو نیکی نہیں مانوں گا جب تک اس نیکی کو محمد مصطفیٰ نے نیکی نہیں کہا۔
پوری دنیا کہہ رہی ہو کہ یہ غلط ہے یہ غلط ہے، اگر اللہ کے پیارے پیغمبر نے کہا ہے تو وہ صحیح ہے. اس لیے کتاب و سنت دنیا میں بھی کمالات سے نوازے گا اور قیامت کو بھی اللہ اپنے محبوب کا ساتھ نصیب کرے. چوتھا طریقہ جس سے آپ اس ہستی کی رفاقت لے سکتے ہیں، اس ہستی سے محبت کیجئے اپنی جان سے بھی بڑھ کے، اپنی اولاد سے بھی بڑھ کے، اپنے والدین سے بھی بڑھ کے اور پوری کائنات سے بھی بڑھ کے. لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. لوگوں تم میں سے کوئی مومن نہیں ہو سکتا جب تک اپنی اولاد، والدین، پوری کائنات سے بڑھ کے مجھ سے محبت نہیں کرتا. لیکن پتہ کیسے چلے گا کہ محبت ہے کہ نہیں ہے؟ قرآن نے اس کا ایک انداز پیش کر دیا ہے. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. کسی مومن مرد کے لیے جائز نہیں، کسی مومنہ عورت کے لیے حلال نہیں. کیا جائز و حلال نہیں ہے؟ جب اللہ کا فیصلہ آ جائے قرآن کی شکل میں، اس کے رسول کا فیصلہ آ جائے حدیث کی شکل میں، پھر وہ اپنی مرضی کرے، اپنی منمانی کرے؟ اگر کسی نے ایسا کیا تو اس سے بڑا دنیا میں کوئی گمراہ نہیں ہے. اور سب سے آسان راستہ کیا دیا؟ وَمَا فانتهوا. اللہ کے پیغمبر جو چیز تمہیں دے دے اسے لے لو، اور جس چیز سے روک دے اسے رک جاؤ. یہی اطاعت ہے، یہی محبت ہے. اس کی محبت کا وہ انداز نہیں ہے جو تم لوگوں نے اپنا لیا. کوئی کہہ رہا ہے میں عاشق رسول ہوں، کوئی کچھ کہہ رہا ہے. آپ پسند کریں گے میں اس کے بارے میں بھی کوئی دو باتیں آپ کی خدمت میں پیش کر دوں؟ ناراض تو نہیں ہوں گے؟ کیونکہ وزیروں کا شہر ہے نا، تو ہم ذرا دیہاتی لوگ ہیں، ڈر بھی لگتا ہے. قرآن مجید میں کتنی صورتیں ہیں جی؟ پکی بات ہے؟ کون کون حافظ قرآن ہے ذرا ہاتھ کھڑا کرے. میں امتحان نہیں لیتا، پریشان ہوئیے گا. پورے قرآن کے اندر اللہ عز و جلال نے ایک مرتبہ بھی عشق کا لفظ استعمال نہیں کیا. حدیث کی کتابیں بخاری، مسلم، ترمذی، نسائی اور ابن ماجہ اور یہ ساری کتابیں جملہ کتب حدیث جمع کر لیں، آپ کو ایک بھی صحیح روایت کے اندر عشق کا لفظ نظر نہیں آئے گا. 144,000 صحابہ حجت الوداع کے موقع پہ تھے، آپ ان کی سوانح حیات پڑھیں. 144,000 صحابہ جو اشارہ ابرو پہ اپنی جان چھڑکنے کو اپنی سعادت سمجھتے تھے، ان میں سے کسی ایک صحابی نے بھی آپ کی محبت کے بارے میں لفظ عشق استعمال نہیں کیا کہ میں اللہ کے رسول کا عاشق ہوں. کتنی باتیں ہوئی؟ کون کون سی بولا؟
اس بات کو سمجھیے، میں آپ کا چھوٹا بھائی آپ سے کچھ گزارش کر رہا ہوں. قرآن میں یہ لفظ آیا؟ حدیث میں؟ کسی صحابی نے بولا ہو؟ اور یہ ایسا لفظ ہے کہ میں اور آپ بھی کسی بھی معزز اور موقر رشتے کے لیے استعمال نہیں کرتے. کبھی سنا ہے کسی نے کہ مجھے اپنی والدہ سے عشق ہے، اپنی بیٹی بہن سے عشق ہے؟ کوئی بولتا ہے؟ صحابہ کہتے تھے میں متبع ہوں، میں مطیع ہوں اللہ کے رسول کا، میں محب ہوں. کسی نے لفظ سے عشق نہیں بولا. یہ توہین ہے اس عظیم ہستی کی کہ آپ اس کے لیے لفظ استعمال کریں میں عاشق رسول ہوں. عبداللہ بن عباس کا واقعہ آتا ہے، جب وہ میدان عرفات میں تھے تو ایک شخص کو دیکھا کہ وہ کل فرخ المنتوخ چوزہ بنا ہوا تھا. پوچھا ما بھی، اس کو کیا ہے؟ کہتے ہیں عاشق امرأہ، اس کو کسی سے عشق ہو گیا ہے. تو راوی کہتے پھر اس کے بعد میں نے ایک ہی بات دیکھی، شام تک عبداللہ بن عباس دعا کرتے رہے یا اللہ مجھے اور میری نسلوں کو عشق سے محفوظ رکھنا. اور قرآن کیا کہتا ہے؟ لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. جس طرح آپس میں ایک دوسرے کو تم پکارتے ہو اس طرح اس پیغمبر کی شان اتنی عظیم ہے، تم اس کو اس طرح نہ پکارنا، وہ بڑی عظیم ہستی ہے. کچھ لوگ کہیں گے آپ کو جب آپ یہ چار دلائل پیش کریں گے نا، پیار سے، احترام سے، نرمی سے، اخلاق سے، کہ بھائی عاشق رسول نہیں کہتے، محب رسول کہتے ہیں. تو آگے سے کہیں گے اپنا اپنا انداز ہے، کہیں گے نا. تو انداز بھی تو ہمیں وہی اپنانا نا جس کو اللہ نے جائز قرار دیا ہے. قرآن کہتا ہے لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا. راعنا کا لفظ نہ بولو مسلمانوں، انظرنا کا لفظ بولو. حالانکہ راعنا کا معنی بھی وہی ہے جو انظرنا کا معنی ہے. کیوں اس سے منع کر دیا؟ دروازہ بند کر دیا کہ میرے نبی کی توہین نہ ہو. توہین کیا تھی؟ جو مشرک کافر تھے نا وہ کیا کہتے تھے؟ راعنا، اے ہمارے چرواہے. تو اللہ نے وہ دروازہ ہی بند کر دیا. تو کیا خیال ہے آپ یہ بات پھر آگے اپنے پیارے بھائیوں کو سمجھائیں گے؟ انشاءاللہ سچی محبت کرتے ہیں نا، تو پھر دعا کیجیے اللہ اس سچی محبت کے بدلے ہمیں اس ہستی کا ساتھ دے دے. پانچواں طریقہ جس سے میں اور آپ اس ہستی کی رفاقت لے سکتے ہیں، اور اللہ کی قسم جس پہ میں قسم اٹھا رہا ہوں یہ بات اتنی بڑی ہے جس کو قیامت کے دن جنت میں اس ہستی کا ساتھ مل گیا اس سے بڑا کوئی خوش نصیب نہیں. کیسے ملے گا ساتھ؟ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں ان اول الناس بی یوم القیامت اکثرهم علی صلاة. لوگوں جو دنیا میں زیادہ درود پڑتا ہے، جتنا زیادہ درود پڑتا ہے قیامت کو اتنا ہی میرے قریب ہوگا. درود پڑھیے ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہ بھی اپنی رحمت کا نزول فرماتے ہیں، فرشتے بھی برکتوں اور بخشوں کی دعائیں کرتے ہیں. ایمان کا دعویٰ کرنے والوں تم بھی درود پڑھا کرو. کتنی عظیم یہ نعمت ہے، آپ سوچ نہیں سکتے کہ اللہ کے ذکر کے بعد درود کی شان کتنی بڑی ہے. جب میں اور آپ درود نہیں پڑھتے ہماری دعا قبول ہونا تو دور کے بعد وہ آسمانوں تک پہنچتی نہیں ہے. درود کے بغیر دعا آسمانوں تک چڑھتی نہیں ہے.
اور جبریل نے آ کے یہ بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہی. ابو طلحہ روایت کرتے ہیں، جاءنی جبریل فقال یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم من صلى من امتك صلاة واحدة كتب الله له 10 حسنات ومحى عنه 10 سيئات ورفع له 10 درجات وفي رواية أخرى وصلى الله عليه وملائكته 70 صلاة فليقل عبد من ذلك أو ليكسر. وإن كان في هذا المتن مقالا عند البعض، جو ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، 10 گناہ معاف ہوتے ہیں، 10 درجات بلند ہوتے ہیں، اور رب تعالیٰ 70 رحمتیں نازل فرماتے ہیں، اور فرشتے 70 مرتبہ اس کی برکت و بخشش کی دعائیں کرتے ہیں. اور تیسری روایت کے الفاظ ہیں کہ جو صبح اور شام 10-10 مرتبہ درود پڑھ لیتا ہے، خوش ہو جائے قیامت کو میں اس کی شفاعت کروں گا. اور جو کثرت سے درود پڑھتا ہے، اذن تکفا ہمک ویغفر لک ذنبک، میرے صحابی تم کثرت سے درود ہی پڑھتے رہو تو زندگی کے سارے گناہ بھی معاف ہو جائیں گے، سارے غم بھی دور ہو جائیں گے. تو کیا خیال ہے میں ایک چھوٹا سا وعدہ لے سکتا ہوں؟ پڑھا کریں گے درود؟ محبت تو اسی کو کہتے ہیں نا. صبح شام معمول بنائیے، 10-10 مرتبہ پڑھیے تاکہ اس ہستی کی سفارش اور شفاعت ہمیں نصیب ہو جائے. چھٹا طریقہ جس سے اس ہستی کی رفاقت مل سکتی ہے، اتفاق سے ریاض میں ایک ٹیکسی پہ ہم بیٹھے، تو وہ ڈرائیور نا ماشاءاللہ، اللہ کی توفیق ہے جس کو اللہ دے دے، گاڑی چلا رہا اور ساتھ کہہ رہا ہے اللہم صلی علی محمد وعلی آل. بہت خوشی ہوئی. اس کو پوچھا بھائی آپ درود پڑھ رہے ہیں؟ کہتے ہیں میں کراچی کا رہنے والا ہوں. تو میں نے کہا کراچی اور درود کا کیا آپس میں جوڑ ہوا؟ کہتے ہیں نہیں، میرا ایک بھائی تھا، اس کی ڈیتھ ہو گئی. اچھا کیسے ہوئی؟ کہتے ہیں وہ لوڈنگ کا کام کرتا تھا. وہ آپ دیکھتے ہیں چین سی بن جاتی ہے، 4-5 لوگ کھڑے ہوتے ہیں، 1, 2, 3, 4 اور پھر وہ لوڈنگ کرتے ہیں. میں نے کہا پھر کیا ہوا؟ کہتے ہیں اچانک اس کے ہاتھ سے بوری پھسلی اور اس کے اوپر ہی گری اور اس کی ڈیتھ ہو گئی. جب وہ آخری سانسوں میں تھا نا تو وہ کچھ بول رہا تھا، تو میں قریب ہو کے جب سنا تو وہ کہہ رہا تھا 1, 2, 1, 2. اس دن سے مجھے سبق مل گیا کہ جو کچھ بندہ بولتا ہے مرتے وقت بھی زبان پہ وہی آتا ہے. میں ٹیکسی ڈرائیور ہوں، نہ جانے کس دن موت آئے، کم از کم مرتے وقت درود تو زبان پہ آ جائے. یہ ہر بندے کی خواہش ہے. وہ حدیث میں آتا ہے نا، من صلى لله 40 يوما في جماعة يدرك التكبيرة الأولى كتبت له براءتان، براءة من النار وبراءة من النفاق. جو 40 وہ با جماعت نماز پڑھتا ہے، تکبیر اولیٰ کے ساتھ پڑھتا ہے، وہ زندہ رہے گا تو منافق نہیں ہوگا، جس دن آنکھیں بند کرے گا وہ جہنم سے آزاد ہو جائے گا. اب یہ حدیث ایک ساتھی نے سنی، اتفاق سے ہم بیت اللہ سے نکلے باب ملک فاض سے، تو کہتے ہیں السلام علیکم، واقفیت تو تھی، وعلیکم السلام. کہتے ہیں جی ایک دعا کروانی. میں پتہ یہ قصہ کیوں سنا رہا ہوں، میری اور آپ کی خواہشیں ایسی بن جائیں. کہتے جی یہ حدیث سنی تھی 40 دن کی، 36 دن ہو گئے ہیں، بیت اللہ پہلی صف تکبیر اولیٰ، صرف دعا کر دیں 4 دن اللہ زندگی دے دے اور یہ کام کروا لے، میری نیت پوری ہو جائے. کیسے کیسے لوگ اللہ نے پیارے بنائے ہیں. اللہ یہ ایمان کی اور یہ محبت کے انداز ہر ایک کو نصیب فرمائے. تو چھٹا طریقہ یہ ہے کہ رات کو تہجد پڑھیے، نوافل کا اہتمام کیجئے، سجدے کیا کیجئے. ربیعہ بن کعب رات کو پانی لے کے آئے، کیا ہی وہ رشتہ تھا استاد اور شاگرد کا، آج تو وہ رشتے بھی ختم ہو گئے. آج تو جب ویڈیوز آتی ہیں نہ جانے ان کی حقیقت کیا ہے، کہ شاگرد استاد کو مارتے نظر آتے ہیں، تو کیا کہیں.
اسی لیے تو عقل مند کہا کرتے ہیں نا، ہم ان کتابوں کو قابل ضبطی سمجھتے ہیں جن کو پڑھ کے والدین کو، بچے اور اساتذہ کو خبتی سمجھتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وضو کروانے کے لیے ربیعہ بن کعب پانی لے کے آئے، آپ نے وضو کیا اور فرمایا سل ربیعہ کچھ خواہش ہے تو بتاؤ، میں دعا کروں گا اللہ پوری کر دے. تو ربیعہ بن کعب کی خواہش دیکھیے کیا ہے، خواہش دیکھے کہتے ہیں اسألوک مرافقتک فی الجنہ. اللہ کے رسول یہ نسبت اور قسمت مجھے بڑی پیاری لگتی ہے، صرف ایک خواہش ہے، جس طرح اب بیٹھا ہوں نا آپ کے پاس جنت میں بھی آپ کے ساتھ ہی ہوں. قال ابا غیر ذلك، ربیعہ کچھ اور؟ قال هو ذاك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللہ کے رسول بس یہی خواہش، جس کو جنت مل جائے اور اللہ کے محبوب کا ساتھ مل جائے، باقی کیا بچا؟ اس سے بڑی کوئی نعمت ہے؟ صرف اللہ کا دیدار اس سے بڑا ہے، کیونکہ اللہ کا دیدار ہوگا تو جنت کی ساری نعمتوں کو انسان بھول جائے گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَأَعِنِّي عَلَى نَفْسِكَ بِكَسْرَةِ السُّجُودِ. ربیعہ اگر سچی خواہش ہے تیری تو پھر ایسا کرو، کثرت سے سجدے کرنا، نوافل پڑھنا، جنت میں تم میرے ساتھ ہی ہو گئے. لیکن میرے بھائی نوافل تو وہ پڑھے گا نا جو فرض نماز کی پابندی کرتا ہے، تو جو سنتوں کو یہ کہہ کے چھوڑ دیتا ہے یہ کون سی موقدہ ہے، تو وہ کیسے نوافل پڑھے گا، وہ کیسے پڑھے گا؟ سجدے بھی کیا کریں. عبداللہ بن مبارک جن کے بارے میں آتا ہے ان کو 1,000,000 حدیثیں یاد تھیں. کتنی؟ میں نے بھلا کیا کہا ہے؟ کتنی حدیثیں یاد تھیں؟ کوئی بیٹھا میرے بھائی جس کو 1,000,000 یاد ہوں؟ بولے نہیں ہے. ان سے کسی نے پوچھا کہ آپ کو کیسے پتا ہے؟ اصل میں عبداللہ بن مبارک نے کہا کہ امام احمد بن حنبل کو 1,000,000 حدیثیں یاد ہیں. تو ان سے کسی نے پوچھا آپ کو کیسے پتا ہے؟ کہتے ہیں میں نے پوری حدیثوں کا دور کیا ان کے ساتھ، جیسا کہ امام ابو ذر رازی کو 7,00,000 حدیثیں یاد تھی. تو کسی نے پوچھا اتنی حدیثیں آپ نے یاد کر لیں، آپ نے سفر کتنا کیا ہے؟ کہتی ہیں 30,000 میل میں نے پیدل سفر کیا ہے. کتنا؟ آپ جانتے ہیں نا کس کی مسجد میں بیٹھے ہیں، جانتے ہیں نا اس محدث کو، قدس اللہ سرہ و نور ضریحہ. چلے گئے وہ لوگ جن کو اللہ نے اپنے دین کی خدمت کے لیے چنا تھا. فمنہم من قضا نحبہ ومنہم من ینتظر. امام ابو ذر رازی کو جب کسی نے پوچھا تو کہتے ہیں کہ 30,000 میل میں نے پیدل سفر کیا. تو پوچھنے والا بھی کوئی بادشاہ ہوگا یا کوئی وزیر ہی ہوگا، کوئی وزیر آباد کرنے والا، کہتے ہیں بس 30,000 ہی. تو مسکرا کے کہتے ہیں ثم ترکت العد، میں نے ویسے تو پیدل اس سے زیادہ چلا ہوں، بعد میں گننا چھوڑ دیا تھا. ابن حبیرہ بیان کرتے ہیں کہ مغرب کی نماز پڑھی، ذکر کیا عبداللہ بن مبارک نے، پھر اللہ تعالیٰ کی یاد میں سجدے میں چلے گئے. میں نے کہا ابھی سر اٹھاتے ہیں، میں نے کہا ابھی سر اٹھاتے ہیں، میں نے کہا ابھی سر اٹھاتے ہیں، لیکن اس کا سجدہ کتنا لمبا ہو گیا. فخشیت علی، مجھے خوف لاحق ہو گیا کہ کیا ہوا اتنا لمبا سجدہ، جب اذان عشاء کی شروع ہوئی تو سر اٹھایا. یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے یہ طے کر لیا تھا کہ قیامت کو اس ہستی کا ساتھ لینا ہی لینا ہے. اللہ ہمارے بھی نصیبے میں فرمائے. ساتواں طریقہ جس سے آپ اس ہستی کا ساتھ لے سکتے ہیں، اپنے اخلاق کو بلند کیجئے. کیسا اخلاق؟ امام احمد بن حنبل کہا کرتے تھے اخلاق یہ ہے طلب الحلال واجتناب المحارم والتوسعة على العيال. حلال کی طلب کرنا، حرام سے اجتناب کرنا اور گھر والوں پہ وسعت کرنا، یہ اخلاق ہے.
اور حدیث کے الفاظ ہیں اِنَّ مِنْ حَبِّكُمْ إِلَيَّ وَأَقْرَبِكُمْ مِنِّي مَجْلِسًا يَوْمَ الْقِيَامَ أَحَاسِنُكُمْ أَخْلَاقًا، لوگو تم میں سب سے پیارا اور سب سے قریب قیامت کے دن میرے وہ ہوگا جس کا اخلاق اچھا ہوگا۔ آج آپ نے دیکھا ہے کہ ہمارا اخلاق پارٹنرز کے ساتھ تو بڑا اچھا ہوتا ہے، لیکن جس کے ساتھ خونی رشتہ بھائی ہے اس کے ساتھ اچھا نہیں ہوتا، بلکہ سرے راہ کسی کو ملیں گے نا، السلام علیکم، ہاؤ آر یو، کیف الحال، کیسے ہیں، بہن بھائی آ جائے گھر میں داخل ہوں تو یہ اینگری بوائے بن کے داخل ہوتا ہے، بچے بھی چھپ رہے ہوتے ہیں، بیوی بھی کہتی ہے مصیبت آ گئی، اس کو اخلاق نہیں کہتے۔ سب سے زیادہ حق آپ کے اخلاق کا آپ کے گھر والے ہیں، سب سے زیادہ ان سے اخلاق برتی ہے۔ نو ڈاؤٹ کہ کوئی بھی مسلمان بہن دیکھیں آپ احترام کریں، کیا ہوگا، بس پہ بیٹھے، سسٹر آئیے تشریف لائیے، بہت اچھی بات، بری بات نہیں ہے، لیکن کبھی سگی بہن آپ کو ملنے آئے تو کبھی اس کے لیے 4 روپے چھوڑ کے کہا کریں، محترمہ سسٹر یہاں تشریف لائیں، بیٹو جلدی دوڑ کے آؤ، آپ کی پپھو آئی ہے، کبھی کسی نے کی، کیا مسئلہ آج؟ ہم اس وقت اخلاقیات کا رنگ دے چکے ہیں، منافقت کی طرف لے گئے ہیں، بس دنیا کو دکھانے کے لیے، اس میں حقیقت نہیں ہے۔ اللہ میرا اور آپ کا اخلاق اچھا کر دے۔ وَتَوْسِعَتُ عَلَى الْعِيَالِ، وَتَوْسِعَتُ عَلَى الْعِيَالِ، گھر والوں پہ وسعت کرنا یہ اخلاق ہے۔ لوگوں کو تو مہنگے مہنگے کھانے کھلاؤ، بیوی کی ضرورت کو بھی پورا نہ کرو، یہ کوئی اخلاق نہیں ہے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا تھا، اِنَّ الرَّجُلَ لَيُدْرِكُ بِحُسْنِ خُلُقِهِ درجات قائم اللیل صائم النہار، قیامت کے دن جہاں نفلی روزے تہجد پڑھنے والوں کی صف ہوگی، اچھے اخلاق والے کو اللہ ان کے ساتھ ہی کھڑا کرے گا۔ 8واں طریقہ جس سے آپ جنت میں اللہ کے رسول کا ساتھ لے سکتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انا وکافل الیتیم کہاتین فی الجنہ، لوگو قیامت کے دن یتیم کی کفالت کرنے والا اور میں جنت میں اس طرح کھڑے ہوں گے جس طرح یہ دونوں انگلیاں ہیں۔ سردی کا موسم آ رہا ہے، شروع ہو گیا ہے، کبھی کسی نے سوچا کہ کتنے ایسے یتیم اس گاؤں دیہات شہر میں ہوں گے جن کے پاس سردی کے لیے کوئی کپڑا نہیں ہے، کتنے ایسے لوگ ہیں جن کے باپ کو اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس بلا لیا، وہ بیٹیاں 2 سے 4 گھر چھوڑ کے پانی بھرنے جاتی ہیں، ان کے گھر پانی کا بندوبست نہیں ہے۔ دنیا کہاں چلی گئی آج، جن کو اللہ تعالیٰ نے یہ شرف دیا تھا، کس طرح 2 دن کے بھوکے سے رسول کے پاس بھی جب وہ پیالہ آیا دودھ کا، تو آپ نے پیالہ اٹھا کے پہلے فاطمہ کو پلایا تھا، کس کو، کہا ابو ہریرہ کو، یہ صفحہ والے جو بیٹھے ہیں نا ان کو پہلے پلاؤ۔ ابو ہریرہ سوچتے ہیں بھوک تو مجھے بھی لگی ہے، پیالہ ایک ہے، بنے گا کیا، لیکن بات مانی، سب نے پیا، پھر کہا ابو ہریرہ تم پیو، کہا نہیں اللہ کے رسول پہلے آپ پیے، کہا نہیں، قائد اور لیڈرشپ اس کو کہتے ہیں، پہلے تم پیو، پلایا حتیٰ کہ کہتے ہیں میرے ناخنوں سے دودھ نکلنے لگ گیا، پھر اللہ کے رسول نے پی کے گھر بھجوایا۔ ہمیں ہر وقت فکر رہتی ہے تو اپنے گھر کی رہتی ہے، دین کی عظمت کی فکر نہیں رہتی۔ فضول خرچیوں میں جوان اتنے ہیں، شادی آ جائے ایک ہی ڈر ہوتا ہے، ناک نہ کٹے۔ کبھی ویسے نے آپ نے کوئی ناک کٹا دیکھا ویسے؟ نہیں، ویسے پوچھا میں نے، آپ نے کوئی بریکنگ نیوز پڑھی ہو کہ آج جو ہے وہ گجرانوالا میں 2 شادیاں تھیں اور 3 شادیاں وزیر آباد میں، تو 7 ڈاکٹروں کا پینل اس وقت حاضر ہو گیا، ناک کٹ گئی تھی تو وہ اس کا آپریٹ کر رہے ہیں، کبھی سنا آپ نے؟ سب باتیں بنی ہیں۔ میرا ویسے مشورہ ہے 10 لاکھ کے مقروض ہونے کی بجائے ناک کٹوا لو، ناک تو 2 لاکھ کا بھی لگ جائے گا۔
میں مذاق نہیں کر رہا، اس صحابی کو جنگ میں پتھر لگ رہا تھا، ان کی ناک کٹ گئی تھی، انہوں نے پھر چاندی کی ناک بنوائی تھی، وہ بعد میں سمیلی ہوگی تو پھر انہوں نے سونے کی ناک بنا لی، تو آپ اس کا وزن کر کے دیکھیں 2 لاکھ آرام سے بن جائے گا، پھر بھی 8 لاکھ بچ جائے گا۔ مت فضول خرچوں کی طرف جائیے، یہ مسکینوں کو دیجئے، یتیموں کی کفالت کیجئے، ضرورت مند کی۔ اور حدیث صحیح بخاری اور مسلم کی سنیے، السعی علی الارملہ والمسکین کالمجاہد فی سبیل اللہ وکالقائم الذی لا یفطر وکالصائم الذی لا یفطر۔ میرے لفظوں پہ غور کیجئے گا جو حدیث میں کوڈ کر رہا ہوں، السعی کوشش کرنے والا، سپینڈ کرنے والا نہیں، خرچ کرنے والا نہیں، کوشش کرنے والا۔ سخت سردی میں ٹٹرتا ہوا ہیٹر سامنے پڑا ہے اور ساتھ ساتھ آگ تپا رہا ہے، موبائل پکڑتا ہے ٹیکسٹ میسج کر دیتا ہے، واٹس ایپ پہ ٹیکسٹ کر دیتا ہے اور ای میل ڈال دیتا ہے، نہ جانے کتنے ٹولز اور اپلیکیشنز آ گئیں، کال کر دیتا ہے، بھائی فلاں جگہ ایک بیوہ ہے، نیک عورت ہے، خاوند فوت ہو گیا ہے، بچوں کی پرورش اس کے کندھوں پہ آن پڑی ہے، فلاں جگہ مسکین ہے، اس کی مدد کرنی چاہیے۔ صرف کوشش، خرچ کی بات تو بہت بڑی ہے۔ گرمیوں میں آپ اے سی کے نیچے بیٹھے ہیں، آپ کال کر دیتے ہیں، میسج ڈال دیتے ہیں، پیغام دے دیتے ہیں، صرف کوشش، اجر کتنا ہے؟ فرمایا جتنا مجاہد کو جہاد کے میدان میں ملتا ہے اتنا ہی اس کو اجر ملے گا، اور ایسا اجر ملے گا جس نے پوری زندگی روزہ رکھا، کوئی روزہ چھوڑا نہیں ہے، جس نے ساری زندگی تہجد پڑھی، کسی رات ناغا کیا ہی نہیں ہے۔ انا وکافل الیتیم فی الجنت کہتین، میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا جنت میں اس طرح ہوں گا۔ اگر کسی کو پتھر دل ہونے کی شکایت ہے تو پیغام نبوی سن لے، ایک شخص آیا تھا اللہ کے رسول، دل بہت سخت ہے، رونا نہیں آتا، کیا کروں؟ آپ نے فرمایا اطعم المسکین وامسح رأس اليتیم، مسکینوں کو کھانا کھلایا کرو اور یتیموں کی کفالت کیا کرو۔ نواں طریقہ جس سے آپ جنت میں اللہ کے رسول کے ساتھ اختیار کر سکتے ہیں، بیٹیوں سے نفرت نہ کرو۔ آج بیٹا ہو نا تو جگہ جگہ پہ خود کال کریں گے، بیٹی ہو جائے نا، وہ 2 سال کی بھی ہو جائے، بتاتے نہیں ہیں کہ کیا بتاؤں۔ کبھی تم نے سوچا بیٹیوں سے نفرت کرتے ہو؟ تمہاری والدہ گرامی بھی تو کسی کی بیٹی ہی تھی نا، تم بھی تو کسی کی بیٹی کی بیٹے ہی ہو نا۔ لا تکرہ البنات فإنهن المونسات الغالیات، بیٹیوں کو برا نہ سمجھو، یہ بہت مہنگی ہوتی ہیں اور والدین کا بڑا خیال کرنے والی ہوتی ہیں۔ اور حدیث کہتی ہیں، حدیث یہ کہتی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان لہ من کانت لہ، جس کو اللہ عز و جلال نے بنتن 2 بیٹیاں دی ہیں، 2 بیٹیاں، حتی تبلغا، اس کی پرورش کرتا ہے یہاں تک کہ وہ بالغ ہو جائیں، اور دوسری روایت میں آتا ہے فربہن، تربیت کرتا ہے، اطعمہن، کھلاتا ہے، وسقاہن، پلاتا ہے، وکسہن، ان کو پہناتا ہے، وزوجہن، اور مناسب و معقول جگہ پہ شادی کر دیتا ہے۔ قیامت کا دن ہوگا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں وہ شخص میرے ساتھ اس طرح کھڑا ہوگا، اور دوسری روایت میں آتے ہیں من کانت لہ 3 بنات او 3 اخوات، کسی کی 3 بہنیں ہیں، باپ دنیا سے چلا گیا، یہ بڑا بھائی تھا یا چھوٹا بھائی تھا، یا 3 بیٹیاں ہیں، ان کی تربیت کرتا ہے، ان پہ خرچ کرتا ہے۔ قیامت کا دن ہوگا کن لہ حجابا من النار، یہ اسے جہنم کے آگے دیوار بن جائے گی، جہنم نہیں جانے دیں گے۔ آخری بات، میں نے آپ کا کافی سارا ٹائم لے لیا، آج جمعہ کا دن ہے، آپ تھکے ہوئے ہوں گے، بس بھائی تو لگتا ہے واقعی تھکے ہیں، جی چاہ رہا ان کو پہلے دبا دیا جائے پہلے۔ 10ویں بات،
اور وہ بات بھی یہی ہے، صبر کرو، برداشت کرو، جنت میں اللہ کے رسول کا ساتھ مل جائے گا. حدیث میں آتا ہے ان من ورائکم زمان صبر، لوگوں ایک وقت آنے والا ہے جہاں صبر کرنا پڑے گا. للمتمسک فیہ اجر خمسین شہیدا منکم، صبر کے زمانے میں جس کے بارے میں آتا ہے یأتی علی الناس زمان، ایک ایسا وقت لوگوں پہ آنے والا ہے جو دین پہ ڈٹ جائے گا نا، وہ ایسا ہوگا کالقابض علی الجمر، جیسے اس نے اپنے ہاتھ میں آگ کا انگارہ پکڑا ہوا ہے. تکلیف، پریشانی، قلق، فرسٹریشن، تانے اور نہ جانے کون کون سی باتیں سننی پڑے گی. او دنیا چاند پہ پہنچ گئی، تمہاری تہجدیں نہیں ختم ہو رہی. دنیا چاند پہ پہنچ گئی، تمہاری ابھی نمازیں نہیں ختم ہو رہی. چاند پہ پہنچ کے کیا کر کے آ گئے ہیں؟ یہ اس چاند پہ پہنچے ہیں جس چاند کی طرف ایک اشارہ کیا تھا محمد کریم نے، دو ٹکڑے کر دیا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس پرفتن دور کے اندر جو ڈٹ جاتا ہے دین پہ، کیسے ڈٹتا ہے؟ توحید پہ آنچ نہیں آنے دیتا، رسالت پہ آنچ نہیں آنے دیتا، نمازوں کی پابندی، فرائض اور ذمہ داریوں کو پورا کرتا ہے، بڑے کا احترام، چھوٹے پہ شفقت، مسلمانوں کے ساتھ محبت، خیر خواہی، فساد نہیں کرتا، امن کا گہوارہ بناتا ہے اپنے معاشرے کو، غیبت نہیں کرتا، دعائیں لوگوں کے لیے کرتا ہے، اپنے اصول اور ضوابط کو پکا رکھتا ہے. فرمایا 50 شہیدوں جتنا اجر اس کو نصیب ہوگا. صحابی نے فٹ سے سوال کیا، صحیح الجامع کی روایت ہے، منا او منہم یا رسول اللہ، اللہ کے رسول اس دور کے 50 شہید یا ہم میں سے؟ فرمایا اجر 50 شہیدا منکم، میرے صحابہ تم میں سے اگر 50 لوگ اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیں تو جتنا مقام و مرتبہ ان کو ملے گا، فتنے کے دور میں دین پہ ڈٹ جانے والا زندہ ہوگا اس کو اس کے برابر ملے گا. اور دوسری روایت میں آتا ہے لوگوں ایسا وقت آنے والا ہے میرے صحابہ، انکم سترون اثرتا بعدی، ترجیحات کا دور آئے گا، حق تمہارا ہوگا کہ تمہیں وہ چیز ملے، تمہیں نہیں ملے گی، کسی اور کو مل جائے گی. تم کیا کرنا؟ فاصبروا فاصبروا، برداشت کرنا، صبر کرنا. کیوں؟ حتی تلقونی علی الحوض، میں حوض کوثر پہ تمہارا انتظار کروں گا. برداشت کرنا، ٹالریٹ کرنا، یہ لیڈرشپ کی عادت ہوتی ہے اور قرآن نے اس کے بارے میں گواہی دی ہے. وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. ہم نے لیڈرشپ عطا کی ان کو صرف دو وجہ سے، ایک ان کے اندر برداشت ہے اور دوسرا ان کے اندر یقین ہے کہ اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا. یقین جس کو ہو جاتا ہے نا، اللہ اسے ضائع نہیں کرتے. آپ کو یاد ہوگا سیدنا یوسف کا نام یاد ہے؟ بھائیوں نے کیا کیا تھا پتا کسی کو؟ کیا کیا تھا؟ آرام سے لٹکایا ہوگا نا اور دھکا دیا. جب حسد ہو تو کچھ بھی ہو سکتا ہے نا. اور بعد میں آ کے جھوٹ بولا کہ بس جو ایک بھیڑیا تھا، اور بھیڑیا بھی کیا کمال کا ہوگا، پڑھا لکھا ہوگا اس نے، آرام سے قمیض اتاری، چلو کسی اور کے کام آ جائے گی. تو پھر وہ کھانے لگا، جب تو جلدی سے دیکھا ہوگا دائیں بائیں تو کچھ خون کے قطرے وہ قمیض پہ بھی پڑ گئے. کمال کا بھیڑیا نہیں. اللہ نے کنویں سے نکال کے مصر کے تخت پہ بٹھایا، وہ بڑا بادشاہ ہے. چاہے تو کنویں سے نکال کے مصر کے تخت پہ بٹھا دے، وہ چاہے تو اس بیچارے حسنی مبارک کو 43 سال حکومت کے بعد بھی پنجرے میں بند کروا دے، وہ بادشاہ ہی بڑا ہے. اس کی بادشاہت کو کبھی للکاریے نہیں. اور للکارتا کب انسان؟ جب اللہ حضر جلال کو گالی دیتا ہے، جب اللہ حضر جلال کے بارے میں وہ کہتا ہے کہ جھٹلاتا ہے اللہ تعالیٰ کو. کیسے؟ یہ بات سمجھیے، ابھی سردیاں آ گئی ہیں. حدیث میں آتا ہے کذبنی ابن آدم وما ينبغی له ان يكذبني یؤذین ابن آدم شتمن ابن آدم وما ينبغی له ان يشتمني.
آدم کا بیٹا مجھے گالی دیتا ہے حالانکہ اس کے لائق تو نہیں ہے، آدم کا بیٹا مجھے جھٹلاتا ہے حالانکہ اس کو لائق تو نہیں ہے، اما شتمہ ایائی فقولہ ان لی ولدا، گالی کیسے مجھے دیتا ہے جب یہ کہتا ہے نا کہ میرا کوئی بیٹا ہے، یہ مجھے گالی دیتا ہے۔ اور میں اس لیے کہہ رہا ہوں، ایک وقت آنے والا ہے مسلمان نمازی دعویٰ کرنے والا ان لوگوں کو اس بات کا تحفہ دے گا کہ تم نے صحیح کہا ہے کہ اللہ کا بیٹا ہے عیسیٰ، اور جا کے صرف چند پکچرز کے لیے اللہ کو گالیاں دلوا کے یہ پکچریں بنوانے والے کو کچھ تو حیا اور شرم کرنی چاہیے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کہا کرتے تھے، غیر مسلم کی خوشی میں شریک ہونے والا اور انڈا بھی لے کے جانے والا اتنا ہی کافر ہے جتنا کافر کافر ہے۔ اور جھٹلاتا کیسے آدم کا بیٹا جب یہ کہتا ہے کہ قیامت نہیں آئے گی؟ بھلا یہ بتاؤ، آدم سے وجود تو اللہ نے دے دیا، دوبارہ بنانا مشکل ہے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس مبارک سلسلے میں یوسف کا نام بھی ہے۔ اللہ عزوجلال نے جب ان کو تخت پہ بٹھا دیا، بھائی اسی بھول میں تھے ابھی جب بنیامین کو بھی کسی طریقے سے رکھ لیا، تو آ کے پتا کیا کہتے ہیں، اس نے اکیلے نے چوری نہیں کی، اس کے بھائی نے بھی چوری کی تھی۔ اللہ اکبر۔ لیکن کلیجہ دیکھیے یوسف کا، کیا کمال کا ذہن ہے۔ فَأَسَرَّهَا يُوسُفُ فِي نَفْسِهِ وَلَمْ يُبْدِهَا لَهُمْ، دل میں ہی رکھا، واضح بھی نہیں کیا، بس اتنا پوچھا، هَلْ عَلِمْتُمْ مَا فَعَلْتُمْ بِيُوسُفْ، جانتے ہو تم نے یوسف کے ساتھ کیا کیا؟ یہ کون ہے جس کو اندر کی کہانی بھی پتا ہے؟ یہ تو رب کو پتا ہے، یہ ہمیں پتا ہے۔ تو ایک پوچھتا ہے، اِنَّكَ لَأَنْتَ يُوسُفْ، آپ کہیں یوسف ہی تو نہیں ہیں؟ جواب سنیے، یہ نہیں کہا جلاد کو بلاؤ لٹا دو ان کو، نہیں، یہ ہے ایمان جو ہمیں آج مطلوب ہے۔ قال انا یوسف وہذا اخی قد من اللہ علینا انہ من یتق ویصبر فإن اللہ لا یضیع اجر المحسنین۔ میں یوسف ہوں، یہ میرے بھائی بنیامین ہے۔ اور بھائیو، اللہ کا احسان ہوا ہے کہ میں بھی بچ گیا، بنیامین بھی بچ گیا۔ اور بھائیو میں آپ کو بتاؤں یہ احسان کیسے ہوا، انہ من یتقی ویصبر، جو تقوی اختیار کرتا ہے نا، جو برداشت کرتا ہے نا، میرا رب اسے ضائع نہیں کرتا، میرا رب اسے ضائع نہیں کرتا۔ آج تو چھوٹی سی بات ہو جائے نا، کوئی گالی دے دے، کہتے ہیں بس یہ اب زمین کے اوپر نظر نہیں آنا چاہیے۔ حالانکہ آپ سے مشورہ کر لیتا ہوں، مجھے آپ بڑے اچھے لگے ہیں، کیونکہ ظاہر وزیر لوگ ہیں، ویسے کوئی گالی دے دے بازو گر جاتا ہوگا، ٹوٹ کے کان تو ضرور گرتا ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوتا، گالی دے دیا، یہ اس کی عقل ہے، آپ دعا دے دو، یہ آپ کا ایمان ہے۔ عدی بن حاتم کو کسی نے گالی دی، وہ جلدی سے اپنے غلام کو کہتے ہیں ذرا جلدی جاؤ، اس سے پوچھو بھائی میں آپ کو کھانا پیش کروں، آپ کھانا کھائیں، یہ مزاج ہے۔ یحیی بن معاذ، اس کو گالی دی، مسکرانے لگ گئے، اور ہمیشہ مرواتے ہیں رائٹ لیفٹ جو حاشیہ نشین ہوتے ہیں نا، یہ مرواتے ہیں بندے کو غلط مشورے اور پٹیاں پڑھا کے، کہتے ہیں لم لم ترداری، جواب دیا آپ اس کو، جواب کیوں نہیں دے رہے؟ تو وہ پھر مسکرائے، کہتے ہیں ولماذا تعلمت اذن، اگر میں نے گالی کا جواب گالی سے دینا تو میں نے پھر دین کیوں پڑھا، میں نے علم کیوں سیکھا؟ اور کیسے عمر بن عبدالعزیز کو جب کسی نے برا بلا کہا، کسی نے آ کے کہا کہ وہ تو آپ کو یہ کہہ رہا تھا، کہتے ہیں هذه صفحة حياتي ومن اراد ان يملأها بالخير فليملأها
یہ میرا نامہ اعمال کھلا ہے، کسی نے گالیاں غیبت کر کے نیکیوں سے بھرنا ہے، میری طرف سے کھلی چھٹی ہے اس. اور ایک شخص آیا اور آ کے کہتا ہے فلاں شخص نے آپ کو بہت گالیاں دی. کہتا ہے اچھا لو آج مجھے یقین ہوا ہے کہ لوگ بغیر تنخواہ کے بھی محنت کرتے ہیں کسی کے لیے. اتنا تو میں جن کو تنخواہ دیتا ہوں میری نیکیوں کا بندوبست وہ نہیں کرتے جتنا یہ کر رہا ہے. حسن بصری کو کسی نے برا بلا کہا، وہ ٹوکرا کھجور گھر پہنچ گئے، کہتے ہیں خود ہذی ہدیت منی، لک یہ میری طرف سے گفٹ قبول کیجئے. وہ بڑا پریشان کہ میں نے کیا کہا اور یہ تحفہ آ گیا. کہتے ہیں ہدیہ ولکن ایش المناسبہ، مناسبت کیا ہے؟ کہتے ہیں بھائی مناسبت کیا ہونی ہے، تم نے میری نیکیوں کا بندوبست کیا، میں نے کہا جو اتنا میرے لیے کر رہا ہے میں اس کا منہ ہی میٹھا کروا دوں. اللہ مجھے بھی اور آپ کو ایسی برداشت نصیب فرمائے. مولا کریم جتنے بیٹھے ہیں سب کو اپنی رحمت سے نواز دیں. میں چاہوں گا کہ یہ باتیں آپ کو یاد ہو جائیں، مجھے امید یاد ہو چکی. میں ایک مرتبہ پھر دہرا دیتا ہوں کیسے ہم اللہ کے رسول کا ساتھ حاصل کر سکتے ہیں. ایمان بنائیے ابو بکر عمر جیسا کہ اللہ کے رسول آخری پیغمبر ہیں، سب سے اعلیٰ پیغمبر ہیں، اس سے سچا کوئی بھی دنیا میں نہیں آیا. اور اس کی بات آ جائے تو کوئی ڈیبیٹ نہیں کرنی، بغیر ڈیبیٹ کیے اس کو تسلیم کرنا ہے. دوسرا طریقہ منہج اپنا قرآن و سنت کا بنائیے. تیسرا طریقہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کو منہاج بنائیے. چوتھا طریقہ اس سے پوری کائنات سے بڑھ کے محبت کیجیے. پانچواں طریقہ کثرت سے درود پڑھا کرے. چھٹا طریقہ تہجد اور نوافل اور سجدے کثرت سے کیا کرے. ساتواں طریقہ اپنے اخلاق کو بلند کیجیے. اور آٹھواں طریقہ یتیموں کی کفالت کیجیے. اور نواں طریقہ بچیوں کو برا نہ سمجھیے، ان کی بلکہ تربیت کیجیے، ان کو اللہ کی رحمت سمجھیے اور ان کی قدر کیجیے. اور دسواں طریقہ برداشت کرنا سیکھیے. اللہ عز و جلال آپ سب کو اپنے محبوب کی رفاقت نصیب فرمائے. مولا کریم جو روحانی یا جسمانی یا نفسیاتی بیمار ہیں اللہ ان کی بیماریوں کو شفاؤں میں بدل دے، جو کسی مصیبت میں ان کی مصیبت کو خوشیاں بنا دے. الہ العالمین جو صاحب مال ہیں ان کے مال میں برکت فرما، اور فتنوں اور آزمائشوں اور شریروں کی شرارت اور حاسدوں کے حسد سے بچا. جو بے روزگار ہے تو ان کو بھی تونگر بنا دے. جو مقروض ان کی غیبی خزانوں سے مدد فرما. صاحب اولاد بیٹھے ہیں تو ان کی اولاد کو ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، صدقہ جاریہ بنا. جو بے اولاد ہیں ان کی جھولیوں کو بارونق بنا. اے اللہ جس طرح تیرے گھر میں جمع ہیں اللہ سب کو اپنے محبوب کے ساتھ جنت الفردوس میں جمع فرما. مولا کریم اس مسجد کو بنانے والے اے اللہ اس کے جنت میں گھر کو آباد فرما. الہ العالمین اس کے قائمین جو تیرے گھر کو اس وقت آباد کر رہے ہیں تو دنیا اور آخرت میں ان کے گھروں کو آباد فرما، اور قیامت کے دن ہمیں اپنے دیدار کا مستحق بنا. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.